بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد الحمد لله اللہ سبحانہ وتعالی کی توفیق کے ساتھ آج ہم جس موضوع پہ آپ کے ساتھ گفتگو کریں گے وہ ہے مخارج الحروف اور ان کی اہمیت. مخارج الحروف تجوید کا 80% حصہ ہے. جس کے مخارج الحروف ٹھیک ہوئے ان کی صفات صفات لازمہ اور صفات عارضہ دونوں ٹھیک ہوئے اور وہ بلا تکلف ان کو ادا کرتا ہے تو اس کی 80% تجوید کے مسائل حل ہو جاتے ہیں. یعنی الف سے لے کر یا تک قرآن سارا ہے اور تجوید کا 80% حصہ الف سے لے کر یا تک ہے. تو انشاءاللہ العزیز ہم جو صفات ہیں مخارج کی اس کے اوپر ویڈیو بنانا شروع کر رہے ہیں اور ان سب سے پہلے ہم ہمس اور جہر پر گفتگو کریں گے, اس کے بعد قلقلہ پہ کریں گے اور اس کے بعد انشاءاللہ باقی صفات ان کے اوپر گفتگو کریں گے. اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں اس کے اوپر ثابت قدمی عطا فرمائے اور ہمارے جتنے بھی ناظرین اور سامعین ہیں ان کو اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم.